अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं ख़बरों की तफ़सीलात की तरफ। लोकसभा स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के हवाले से मरकज़ी हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ़ के दरमियान कोई भी इत्तिफ़ाक़ राय नहीं हो सका है, जिसके बाद अपोजिशन ने अपना उम्मीदवार खड़ा करने का फ़ैसला किया है। एक तरफ एनडीए की तरफ से ओम बिरला मैदान में है, तो दूसरी तरफ कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट के सुरेश ने इंडिया इत्तेहाद की जानिब से स्पीकर के ओहदे के लिए पर्चे नामजदगी दाखिल कर दिया है। ये 70 साल की हिंदुस्तान की तारीख में पहली बार होगा कि जब स्पीकर के ओहदे के लिए इंतखाब होने वाला है। दरअसल अपोजिशन ने तजवीज़ पेश की थी कि अगर डिप्टी स्पीकर का ओहदा इंडिया इत्तेहाद को दिया जाता है, यानी कि अपोजिशन को दिया जाता है, तो वो स्पीकर के ओहदे के लिए एनडीए उम्मीदवार की हिमायत करेंगे। राहुल गांधी ने इस सिलसिले में बताया कि कांग्रेस सदर को राजनाथ सिंह का कॉल मौसूल हुआ था, लेकिन जब उन्होंने अपना मुतालबा उनके सामने रखा तो फिर उनकी तरफ से कोई जवाब अब तक नहीं आया है। अपोजिशन ने क्लियरली कहा है, राजनाथ सिंह जी का खारगे जी को फोन आया, राजनाथ सिंह जी ने खारगे जी से कहा, देखिए आप हमारे स्पीकर को सपोर्ट कीजिए। ऑपोजिशन, पूरी ऑपोजिशन ने कहा है, हमने सब के सब से बात की है, पूरे ऑपोजिशन ने कहा है कि हम स्पीकर को सपोर्ट करेंगे, मगर कन्वेंशन ये है कि डेप्यूटी स्पीकर ऑपोजिशन को मिलना चाहिए। राजनाथ सिंह जी ने कल शाम कहा था कि वो खारगे जी को कॉल रिटर्न करेंगे। अभी तक राजनाथ सिंह जी ने खारगे जी का कॉल रिटर्न नहीं किया है। तो मोदी जी कह रहे हैं कंस्ट्रक्टिव कोऑपरेशन हो, और फिर हमारे नेता को इंसल्ट करा जा रहा है, तो नियत साफ नहीं है। और अब जो खबर सामने आई है वो ये है कि इंडिया इत्तेहाद ने के सुरेश को अपना उम्मीदवार बना लिया है। उन्होंने पर्चे नामजदगी दाखिल कर दिया है। दरअसल के सुरेश कौन है? के सुरेश केरल से कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट हैं, जो कि 8 बार एमपी मुंतखब हो चुके हैं। वो मरकज़ी वज़ीर भी रह चुके हैं और सबसे ज़्यादा तजुर्बेकार रुकने पार्लियामेंट होने के बावजूद उन्हें प्रोटेम स्पीकर न बनाए जाने पर अपोजिशन ने गुज़िश्ता रोज़ एहतिजाज भी किया था। और अब देखना अहम होगा कि कल पार्लियामेंट में क्या कुछ खेला हो जाता है, या फिर कोई सुलह की शक्ल निकल आती है, या फिर जो है रात भर जोड़ तोड़ की सियासत होने वाली है। और देखना दिलचस्प होगा कि अगर इंडिया इत्तेहाद अपना उम्मीदवार उतार देता है तो टीडीपी और जेडीयू किसका साथ देने वाले हैं। हिंदुस्तान में तैयार की जाने वाली दवाएं गुज़िश्ता चंद सालों से अपने नाक़िस मेयार के हवाले से सवालों के दायरे में हैं। दरअसल सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन CDSCO ने पाया है कि हिंदुस्तान में तैयार करदा 50 जान बचाने वाली दवाएं, जिसमें पैरासीटामोल 500 mg और कुछ विटामिन और कैल्शियम की गोलियां और कुछ बहुत सी आम अद्वियात शामिल हैं, उनकी क्वालिटी नाक़िस है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक उन 50 अद्वियात में से 22 हिमाचल प्रदेश में तैयार की जाती है। स्टेट ड्रग अथॉरिटी ने मुबैना तौर पर मुताल्लिका फार्मास्यूटिकल कंपनियों को अब नोटिस भेजा है और उनसे कहा है कि वो मुताल्लिका दवा के पूरे बैच को बाजार से वापस ले लें। आपको मालूम होना चाहिए कि मुल्क में तैयार की जाने वाली हर तीसरी दवा में से एक हिमाचल में तैयार की जाती है। ऐसी सूरत हाल में अद्वियात के मयार से समझौता नहीं किया जा सकता। गौरतलब है कि साल 2022 में हरियाणा की एक कंपनी की तैयार करदा 4 अद्वियात की वजह से गैम्बिया में 66 बच्चों की मौत हो गई थी। उसके बाद गुज़िश्ता साल मई 2023 में भी एक रिपोर्ट सामने आई थी, जिसमें दावा किया गया था कि गैम्बिया में 70 बच्चों की मौत इंडियन ड्रग मैन्युफैक्चरर्स की तैयार करदा एक प्रोडक्ट जिसमें जहरीले मादे थे, उसके बाइस गुर्दे को शदीद नुकसान पहुँचने की वजह से हुई थी। ताहम हिंदुस्तानी हुकूमत उन अद्वियात में जहरीले मादे की मौजूदगी से मुसलसल इनकार करती रही है। श्रीनगर के पुराने शहर बोहरी कदर इलाके में होलनाक आतिशज़दगी के वाक़े में तकरीबन 20 दुकानें, 7 मकानात और एक मस्जिद जलकर खाकिस्तर हो गई हैं। इस दौरान अगरचे करोड़ों रुपए का माली नुकसान हुआ है, ताहम किसी जानी नुकसान की कोई इतलात नहीं है। दरअसल पीर की सेपहर श्रीनगर के इलाके में वाक़े तारीख़ी मरकज़ जामिया मस्जिद अहले हदीस में आग नमूदार हुई, जिसने आनन फानन में दूसरी कमर्शियल इमारतों को भी अपनी लपेट में ले लिया और नतीजतन एक मस्जिद समेत 7 मकानात और 20 दुकानें मुकम्मल तौर पर खाकिस्तर हो गई। मकामी लोगों के मुताबिक कई माह कबल भी इस मस्जिद को आग लगने से नुकसान पहुँचा था। ताहम गुज़िश्ता वाक़े में मस्जिद की सिर्फ ऊपरी वाली मंजिल को ही नुकसान पहुँचा था। ताहम इस बार
مسجد کی تینوں منزلیں آگ کی نظر ہو گئی ہیں۔ کیرل کی ریاستی حکومت نے ریاست کا نام بدل کر کیرلم کرنے کے لیے آئینی ترمیم کی تجویز پیش کی ہے۔ اس ضمن میں وزیر اعلیٰ پنرائے وجین نے قرارداد پیش کی جس میں آئین کے آرٹیکل 3 کو پہلے شیڈول میں ترمیم کرنے کا مطالبہ کیا گیا، جس میں ریاستوں کے نام درج ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ اگست میں بھی کیرل اسمبلی نے اسی طرح کی تجویز پیش کی تھی، لیکن مرکز نے کیرل کی اس تجویز کو مسترد کر دیا تھا۔ پچھلی قرارداد کے ذریعے ریاست نے آئین کے 8ویں شیڈول میں درج تمام زبانوں کے ناموں کو کیرلم میں تبدیل کرنے کا مطالبہ کیا تھا، تاہم مرکزی وزارت خارجہ کے مشورے کے مطابق ریاستی حکومت نے تجویز میں ترمیم کی تھی۔ پیر کو وجین نے نشاندہی کی تھی کہ ریاست کو سرکاری طور پر کیرلا کہا جاتا ہے، جبکہ ملیالم میں اس کا نام کیرلم ہے۔ اڈیشہ میں بی جے پی کے ہاتھوں شرمناک ہار اور لوک سبھا کے لیے ایک بھی ایم پی منتخب نہ ہو پانے کے بعد بیجو جنتا دل نے بی جے پی کی حمایت سے اب توبہ کر لی ہے۔ بی جے ڈی نے پیر کو فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ مودی حکومت یعنی کہ بی جے پی کی حمایت قطعی نہیں کرے گی۔ ایک طرح سے مودی حکومت کے خلاف اعلان جنگ کرتے ہوئے بی جے ڈی چیف نوین پٹنائک نے اپنے اراکین پارلیمنٹ کو واضح لفظوں میں کہہ دیا ہے کہ وہ ایوان میں مضبوط اپوزیشن کا کردار نبھائیں۔ قابل ذکر ہے کہ پیر کو لوک سبھا کی کارروائی شروع ہو گئی ہے اور 27 جون سے راجیہ سبھا کی کارروائی بھی شروع ہو جائے گی۔ اس سے قبل سبھی پارٹیوں کے اراکین پارلیمنٹ نے ایوان میں اپنی بات رکھنے کی پوری تیاری کر لی ہے۔ اس ضمن میں بی جے ڈی سربراہ نوین پٹنائک نے اپنی پارٹی کے راجیہ سبھا کے 9 اراکین کے ساتھ میٹنگ کی اور انہیں ایوان کی کارروائی کے دوران مضبوط اپوزیشن کی شکل میں اپنا کردار نبھانے کی بھی ہدایت دی ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مشرقی بحیرہ روم کے علاقے کے سربراہ نے کہا ہے کہ غزہ کی پٹی کے ساحل پر امریکہ کا بنایا ہوا عارضی پل فلسطینیوں کو ان کی ضرورت کے مطابق کہیں بھی امداد فراہم نہیں کر سکتا۔ ڈاکٹر حنان بلخی نے یہ ریمارکس امریکی فوج کی جانب سے تیرتے ہوئے عارضی پل کے ذریعے دوبارہ امداد کی ترسیل شروع کرنے کے بعد دیے۔ اس سے پہلے اسے سمندری لہروں کی وجہ سے ہٹا دیا گیا تھا۔ بلخی نے ایسوسیٹڈ پریس کو ایک انٹرویو میں بتایا کہ عارضی پل کچھ حد تک مددگار ہوا ہے، لیکن یہ اس پیمانے پر نہیں ہے جس میں بڑے پیمانے پر اس کی ضرورت ہے، لہذا ہمیں کارکردگی کو یقینی بنانے کے لیے زمینی راستوں پر زور دینے کی ضرورت ہے۔ تنظیم کا کہنا ہے کہ جب سے اسرائیل نے رفح پر اپنا زمینی حملہ شروع کیا ہے، امداد کی ترسیل میں 67% کمی واقع ہوئی ہے۔ حالانکہ اسرائیل دعویٰ کر رہا ہے کہ اس نے سینکڑوں ٹرکوں کو کراسنگ کے ذریعے امداد پہنچانے کی اجازت دی ہے، لیکن اس کا کہنا ہے کہ اقوام متحدہ اس میں ناکام رہی ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے محفوظ راہداری بنانے کے وعدوں کے باوجود بے حد لاقانونیت کی وجہ سے ٹرکوں کا اس علاقے سے گزرنا بہت خطرناک ہے۔ گزشتہ روز اسرائیل نے دھمکی دی تھی کہ وہ اب لبنان پر پوری طاقت سے حملہ کرنے والا ہے۔ اب اسرائیل کے اس بیان کے بعد اس کے آگے گھٹنے ٹیکنے والے امریکہ نے اعلان کر دیا ہے کہ وہ حزب اللہ کے ساتھ جنگ میں اسرائیل کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے۔ اسرائیل کی غزہ میں جنگ کے خاتمے کے بعد لبنان میں حزب اللہ پر بھرپور اور پوری قوت سے فوجی کارروائی کی دھمکی کے بعد مشرق وسطیٰ میں تناؤ میں اضافہ ہو گیا ہے، جبکہ امریکی حکام نے اسرائیلی عہدیداروں سے ملاقات میں کہا ہے کہ حزب اللہ کے ساتھ وسیع جنگ چھڑ گئی تو جو بائیڈن انتظامیہ اپنے اتحادی کی مدد کے لیے تیار ہے۔ امریکہ ہر موقع پر اسرائیل کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑا ہوگا۔ یاد رہے کہ اسرائیل کے جنگی امور کے وزیر اور قومی سلامتی کے مشیر نے واشنگٹن میں امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر اور وزیر خارجہ اور مشرق وسطیٰ کے رابطہ کار کے ساتھ ملاقاتیں کی تھی، جس میں انہوں نے اس طریقے کا وعدہ ان سے کیا ہے۔ دنیا بھر میں ویکیلیکس کے ذریعے بھونچال برپا کرنے والے جولین اسانج نے بالآخر امریکہ سے رہائی کے بدلے ڈیل کر لی ہے۔ جولین اسانج امریکہ کی اہم اور خفیہ معلومات افشا کرنے کے بعد امریکی حکام کی جانب سے گرفتاری کے خوف سے متعدد ملکوں میں روپوش رہنے کے بعد برطانیہ چلے گئے تھے، جہاں برطانوی حکومت نے انہیں گزشتہ 5 سال سے پابند سلاسل کیا ہوا تھا۔ امریکہ نے برطانوی حکام کو بانی ویکیلیکس کی حوالگی کے حوالے سے درخواست دی تھی، جس کے خلاف جولین اسانج نے برطانیہ میں مقدمہ دائر بھی کر رکھا تھا۔ رپورٹس کے مطابق امریکہ سے ڈیل کے تحت جولین اسانج کو امریکہ فوری طور پر گرفتار نہیں کرے گا۔ ڈیل کے مطابق وہ بدھ کو ماریانا جزائر کی عدالت میں اپنا بیان حلفی جمع کرائیں گے، جس میں بانی ویکیلیکس امریکہ کی اہم اور خفیہ معلومات افشا کرنے کا اعتراف کریں گے، جس کے بعد ان کی اس ڈیل کے تحت انہیں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ تو ناظرین، خبریں مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com کی طرف رخ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔